بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء and زيارت for Thursday. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياءه وأنا في نعمته. اللهم فكما أبقيتني له فأبقني لأمثاله. وصل على النبي محمد وآله. ولا تفجعني فيه وفي غيره من الليالي والأيام بارتكاب المحارم واكتساب المآثم. وارزقني خيره وخير ما فيه وخير ما بعده. واصرف عني شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وآله أستشفع لديك. فاعرف اللهم ذمتي التي رجوت بها قضاء حاجتي يا أرحم الراحمين. اللهم اقضي لي في الخميس خمسة لا يتسع لها إلا كرمك ولا يطيقها إلا نعمك. سلامة أقوى بها على طاعتك وعبادة أستحق بها جزيل مثوبتك وسعة في الحال من الرزق الحلال وأن تؤمنني في مواقف الخوف بأمنك وتجعلني من طوارق الهموم والغموم في حسنك. وصل على محمد وآل محمد. واجعل توسلي به شافعا يوم القيامة نافعا. إنك أنت أرحم الراحمين. It is the day of Imam Hasan Askari alayhi salam. Ziyarat for Thursday. Assalamu alayka ya waliy Allah. Assalamu alayka ya hujjat Allah wa khalisata. السلام عليك يا إمام المؤمنين ووارث المرسلين وحجة رب العالمين. صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي أنا مولى لك ولآل بيتك. وهذا يومك وهو يوم الخميس وأنا ضيفك فيه ومستجير بك فيه.
فأحسن ضيافتي وإجارتي بحق آل بيتك الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل. آل عمران کہاں اور زندان کہاں؟ یہ بہن قید سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی. ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے ارے تیرے بازو کٹے چاہے مشکی زچ دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشنا لبے تو نہ آیا غازی. جبر دا سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی ہے تو نہ آیا اور دھوپ میں تو تھا شجر تجھ سے آباد تھا گھر ہے برہنا میرا سر نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا تجھ سے ڈھارس تھی بڑی ہے تو نہ آیا غازی. جبر دا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی. اور آ گئی شام علم لٹ گئے اہل حرم ریت پر جلتی ہوئی ہو گیا ٹھنڈا عالم. ارے پرسا دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی. تو نہ آیا غازی. جبر دا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی. اور کتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ وفا نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے اور میں روتی
ہوتی رہی تو نہ آیا غازی اور قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی ارے دیکھ کے کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی اس گھڑی نام تیرا سورت ناد علی بس میں دہراتی رہی تو نہ آیا غازی قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی ارے دیکھ کے کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی اس گھڑی نام تیرا سورت ناد علی بس میں دہراتی رہی تو نہ آیا غازی جبر دا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی اور رویا ریحان قلم کر کے یہ بات رقم خون میں ڈوب گیا میرے غازی کا علم زخمی زینب کا جگر خوف شاہ کا سر آئے خیموں میں شقی تو نہ آیا غازی جبر دا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات, آپ کا پروگرام صبح ہدایت, میں آپ کی میزبان سحر حسین. امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے جس جگہ ہوں گے بفضل تعالیٰ بصدقہ محمد و آل محمد خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے شمار آسانیاں, خوشیاں, رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں راحتوں کا باعث بن سکیں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دے. اور جیسا کہ آپ ناظرین جانتے ہیں کہ آج آپ کو بتاتے چلوں کہ آج 21 جمادی الاول ہے, تھرسڈے کا دن ہے اور آج 8 فروری 2018 ہے. اور آج کے خاص دن کی بات یہ ہے کہ آج صبح ہدایت اسپیشل ہے اور ہمارے ساتھ ایک بہت ہی معزز شخصیت موجود ہیں جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں اور بہت ہی ریناؤنڈ اسکالر. میرا خیال ہے کہ میں تو ان کو کسی بھی استاد بھی کہہ سکتی ہوں, اینکر بھی کہہ سکتی ہوں ان کو. ایک میرے نزدیک تو ایک بہت بڑے ان کا درجہ ہے, بہت بڑی حیثیت ہے ان کی علمی لحاظ سے, ادبی لحاظ سے. تو بغیر کسی ٹائم کے ضائع کیے ہم ان کی طرف بڑھیں گے. السلام علیکم جی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید بلال قطب صاحب. جی آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ بیٹا. آپ کا انگلینڈ کا ٹرپ ٹھیک جا رہا ہے؟ الحمدللہ, اٹس آلموسٹ لائک پاکستان. ہر سال آپ کا وزٹ ہوتا ہے اور لوگ بھی وہی ہوتے ہیں. جی لوگ بھی وہی ہوتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ایک انوائرمنٹ کے اندر تو بالکل ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے ہم پاکستان کے کسی حصے میں ہی موجود ہیں. ایگزیکٹلی. اور بڑا برا بات ہے کہ آپ مس ہی نہیں کر رہے ہوتے پاکستان. جی بالکل, یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ مس نہیں کر رہے ہوتے. تو آپ کی آپ نے لندن بھی ٹور کیا, آپ مختلف شہروں میں جاتے ہیں اور ظاہر ہے کہ میں سمجھتی میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں ایکچولی, اور میں بہت آپ کے لیکچرز بھی سنتی رہتی ہوں. تو ہم میں چاہتی تھی کہ ہمارے ناظرین جو ہیں وہ آپ کے علم سے جو ہے وہ فیض حاصل کریں. بات ہم دین و دنیا سے شروع کریں گے کہ دین اور دنیا کا ایک ایسا کمبینیشن ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا تو ہمیں ایک ریگولیشن رول بک آف ریگولیشن کے ساتھ رولز کے ساتھ دنیا میں بھیجا. تو دین اور دنیا کو ہم کس طرح سے ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ کیا ان کے درمیان میں کون سی لائن کھینچ سکتے ہیں جہاں ہم اپنی لمٹ سے باہر نہیں جا سکتے, کس طرح سے ہم دنیا میں رہتے ہوئے دین کو اپنے جو ہے اس اپنے اوپر جو ہے صحیح سے اس کا اپلائی کر سکتے ہیں.
پہلے تو بہت شکریہ آپ کا اور آپ کے چینل کا جنہوں نے مجھے عزت بخشی ہے, اور اس کے بعد میں انتہائی عاجزی سے تمام علماء کرام سے, کیونکہ میں عالم نہیں, ان سے معذرت چاہتا ہوں اگر میرے لہجے میں یا میرے لفظوں میں یا میرے خیال میں کوئی کمی ہوئی ہو. مجھے لگتا ہے کہ یہ جملہ بنانے والے نے ادبی جملہ بنایا ہے, یہ مذہبی جملہ نہیں ہے. ہم اپنے زمانے میں ادب اور مذہب میں شاید فرق نہیں کر پا رہے. یہ جو واو کا لفظ آتا ہے یہ ہے کنیکٹیوٹی, دین اور دنیا. اب اگر اس میں سے واو کے لفظ کو نکال دیں تو یہ دین دنیا بن جاتا ہے. دین دنیا کے اگر علاوہ ہوتا یا دنیا دین سے خالی ہونی ہوتی تو اللہ تعالیٰ 124,000 نبی نہ بھیجتا, اور یہ تو ریکگنائزڈ ہے کہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ اگر دین کے اندر دنیا کو سمونے کے لیے آپ کو کوئی علیحدہ سے جہد کرنا تھا, تو آپ کو کبھی یہ نہیں لگتا کہ یہ کسی انتہائی خوبصورت ہمارے ممبر کے مالک نے اس کو جان کے اس لیے بنایا ہوگا کہ تاکہ اس کی دنیا کارپوریٹ ورلڈ الگ ہو جائے اور باقی ٹیسکو کی دنیا جو ہے یہ الگ ہو جائے, حالانکہ دونوں ایک ہی چیز ہیں, ایک ہی چیز ہیں. اس لیے کہ نبی کی ذات کے علاوہ تو آپ کے پاس کوئی ایگزامپل ہونا ہی نہیں چاہیے. نبی نے جہاں پہ اپنی زندگی کو, ظاہری زندگی کو جب اس دنیا میں شروع کیا ہے تو اس کے تقریباً اب 62 years 6 months 10 days اگر سن کے حساب سے دیکھیں تو اس زندگی میں سے 40 years جو ہے, دس از مور دین 70%. اتنا زمانہ جو گزارا ہے اس میں دین کہاں پر ہے؟ اس میں دین کہیں پر نہیں ہے. اس میں کیا چیز ہے؟ اس میں صرف ایک ایسا عمل ہے جس نے آپ کے بدترین دشمنوں کو آپ کے لیے کیا جملہ کہنے پہ مجبور کیا کہ ہاں یہ صادق اور امین تو ہے, لیکن اگر ہم نے ان کی نبوت کو مانا تو پھر ہماری قریش کی سرداری یا بنو امیہ کی سرداری جو ہے وہ کہاں جائے گی؟ سو یہ وہ کردار جو ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہ دین اور دنیا یہ ہے اکٹھا. اگلا حصہ آتا ہے ڈیکلریشن کا, کہ آپ نے اب قاعدے کو واضح کرنا ہے کہ اس کو کہتے ہیں حد یا شریعت کا قائم کرنا. اب حد کیا قائم کی اور شریعت کیا قائم کی, یہ ہے قوانین. لیکن سارے قرآن حکیم کو اگر آپ واش فرمائیے, سارے قرآن کے اندر ہارڈلی 8% یا ہارڈلی اگر اس کو آپ دو گنا بھی کر دیں تو 16% سے زیادہ ڈوز اینڈ ڈونٹس نہیں ہیں, یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا. لیکن جو کرنا ہے نہیں کرنا اللہ نے اس میں بھی رینج رکھی ہے. مثال کے طور پہ خدا نے حرام کو جب قرار دیا تو اللہ نے کہا سور حرام ہے, یہ نہیں کھانا, بالکل اچھی بات. لیکن سور کو حلال بھی قرار دے دیا. اللہ کہتے ہیں اگر بھوک سے مرنے لگو تو اس کو کھا لینا, مرنا مت. حرام حلال میں کنورٹبل کر دیا. صحابہ رومز میں پکڑے گئے تو رومی بادشاہ نے جب ان کے آگے ان کو بھوکا رکھا اور ان کے آگے جب کھانا لے کر آئے تو وہ شراب اور وہ سور کا گوشت تھا, تو کہا کہ تمہارے نبی نے تو تمہیں اجازت دیا کہ تم کھا لو, تو تم مر جاؤ گے ورنہ کھا لو. کہا ہمیں اجازت ہے لیکن ہم کیونکہ صحابی ہیں ہماری استقامت ایک امتی سے زیادہ ہونی چاہیے. تو وہ جو لیول آف ڈیفیکلٹی جو ہے وہ ہمیں زیادہ رکھنا چاہیے اپنا, کیونکہ ہمارا درجہ بہتر ہے. مجھے لگتا ہے کہ آج ہمارے امام اور ہمارے ممبر نے شاید اپنے لیے وہ استقامت کا راستہ آسان کرنے کے لیے دین اور دنیا کو الگ کر دیا ہے, ورنہ ہمارے رول ماڈل جو ہیں وہ میڈیا سے نہیں ہونے چاہیے, وہ ممبر سے آنے چاہیے. یہی وجہ ہے کہ اب ہم آج ڈیفیکلٹی محسوس کرتے ہیں دنیا میں رہتے ہوئے دین کو اپنے اوپر اپلائی کرتے ہوئے. ہمیں لگتا ہے کہ دین کو اپنے اوپر نافذ کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے. ہم دنیا میں اتنے اپنے آپ کو انگروس پاتے ہیں کہ ہمیں جب ہم دین کی بات کرتے ہیں یا اس کا کوئی رول اپنے نافذ کرنے لگتے ہیں تو ہمارے اندر ایک تھوڑی سی, مجھے لگتا ہے نافذ کرنے کا شاید اتنا زیادہ تذکرہ یا ذکر زندگیوں میں نہیں ہوتا. اٹس اے میٹر آف پریورٹی, آپ کی زندگی میں ترجیح کیا ہے. جب شادی آپ کی نہیں ہوئی تو بچے نہیں ہیں, جب شادی ہوگی تو شوہر بھی آ گیا بچے بھی آ گئے. اب آپ کے پاس دو چوائسز ہیں, یا احسان یا عذاب, دونوں چوائسز ہیں نا. آپ کی ترجیح کیا ہوگی زندگی میں؟ اگر تو آپ کی ترجیح بچے ہیں تو بچوں کی توجہ ہوگی, شوہر ترجیح ہے تو اس کی زندگی آرام سے گزر سکتی ہے. کیا زندگی میں خدا ترجیح ہے؟ اگر تو اللہ رب ترجیح ہے تو پھر آپ کو ترجیح کو نافذ نہیں کرنا پڑتا. یہ آپ کے جسم کا, خون کا, خیال کا, نظر کا, ہر شے کا حصہ ہوتا ہے, کیونکہ ہماری ترجیح نہیں ہے معافی کے ساتھ. اس لیے ہمیں باہر سے ایک نہ امپورٹ کرنا پڑتا ہے اللہ کا قانون. کرنا تو میں یہ حرام چاہتا ہوں لیکن مجھے اللہ منع کرتا, وہ میری زندگی کا حصہ کیوں نہیں ہے؟ یہ وہ نارمیلسی اور اب نارمیلسی کا فرق ہے جو صحابہ میں اور ہم میں نہیں تھا. چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ حضرت عمر خطاب سے پوچھتے ہیں کہ عمر تم مجھے کہاں زندگی میں پلیس کرتے ہو, میں تمہاری کتنی بڑی پرائیورٹی ہوں. پوچھا کس سے جا رہے ہیں؟ عمر خطاب سے. حضرت عمر خطاب کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میری جان کے بعد آپ مجھے سب سے زیادہ عزیز ہیں. اب نبی کا جملہ سنیے,
کہہ کس کو نبی رہے ہیں؟ امیر المومنین عمر خطاب کو. کہتے ہیں عمر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے. عمر کو کہہ سکتا ہے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے؟ کہا یا رسول اللہ پھر میرا ایمان کیسے مکمل ہوگا؟ کہا جب میں تمہیں اپنی جان مال بچوں ماں باپ سے زیادہ عزیز نہ ہوں تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا. یہ عمر خطاب کے لیے بات ہے. ایک لمحہ نہیں لیا. یہ فرق ہے صحاب میں اور ہم میں. انہوں نے ایک لمحہ نہیں لیا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس کے بعد آپ میری ترجیح اول ہوں گے. یہ میں اپنی جگمان سے کہہ رہا ہوں. اگر ترجیح اول رب ہے تو آپ کو دین نافذ نہیں کرنا پڑتا, وہ آپ سے نافذ ہوتا ہے. بالکل. یہاں پہ ہم بات کریں گے مولا علی علیہ السلام کی, کہ انہوں نے دنیا کو کہا کہ میں دنیا کو طلاق دیتا ہوں, تین طلاقیں دیتا ہوں, باپ سے کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑی. اس کا کیا مولا کا مطلب تھا اس سے؟ دیکھیے امام علی کرم اللہ کو پہلی بات تو یہ کہ ہر کسی کا لیول آف ڈیفیکلٹی ہوتا ہے. امام علی کرم اللہ کے جب ہم کالوں کو پڑھتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ میرے خیال میں ہمیں احتیاط یہ بھی رکھنی چاہیے کہ مولا کا ایک ایک لفظ جو ہے نا, اس کا جو ایک ایک حرف ہے وہ ایک کائناتی فلسفے سے بھرا پڑا ہے. اس لیے اپنی عقل اور دانش کو ہمیشہ مد نظر رکھنا پڑتا ہے کہ میں اس کال کے اندر گھسوں بھی یا نہ گھسوں. مثال کے طور پہ کمبر جو ہیں وہ سامان نکال رہے تھے تو انہوں نے ایک بوری میں الگ سامان رکھ دیا. تو علی نے, امام علی کرم اللہ نے پوچھا کہ کمبر اس بوری میں کیا ہے؟ کہا امام علی سے کہ مولا اس میں مشکل وقت کے لیے میں نے سامان رکھ دیا ہے. مولا نے اس بوری کو کھولا, کہا تجھے اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے؟ جو آج تک ہمیں دے رہا ہے وہ ہمیں کل نہیں دے گا کیا؟ یہ وہ ہستی ہے, وہ حیثیت ہے. ایک امام ہونے کی چھوڑ دیجئے, ایک صحابی ہونے کی چھوڑ دیجئے, امیر المومنین ہونے کی چھوڑ دیجئے, لیکن علی کی پرورش کہاں ہوتی ہے؟ ایک ادب سے ایک جملہ کہتا ہوں معافی کے ساتھ, علی کا مقدر کیا نکلا کہ ماں جو ہے وہ تین دن خانہ کعبہ میں گھوم پھر رہی ہے. علی کا مقدر ہی ہے نا یہ. علی کا مقدر کیا ہے؟ کہ اللہ خانہ کعبہ کو کھولتا ہے. علی کا مقدر کیا ہے؟ کہ اللہ علی کعبہ سے نکلتا ہے تو رسول پاک کے لعاب دہن آنکھوں پہ لگتے ہیں. علی کا مقدر کیا ہے؟ کہ وہ اگر مدینے میں لیٹا ہے تو رسول کے بستر پہ لیٹا ہے. علی کا مقدر کیا ہے؟ کہ جب وہ مدینے پہنچتے ہیں رسول کہتے ہیں علی کہاں پر ہے, کہاں پاؤں پہ زخم ہے, لعاب دہن نبی پاک لگاتے ہیں. اور اس کے بعد علی کہتے ہیں میں میدان جنگ میں کبھی نہیں تھکا, جنگیں تو ساری ہوئی بعد میں شروع. اب غور فرمائیے کہ علی کا مقدر لکھ کون رہا ہوگا؟ یہ کوئی تو لکھ رہا ہوگا نا. تو آپ کو کبھی اس بات پہ شک نہیں پڑا کہ وہ بھی علی کے حق میں باتیں لکھ رہا ہے کہ یہ بھی علی کرے, یہ بھی علی کرے, یہ بھی علی کرے, یہ بھی علی کرے, یہ بھی علی کرے. یہ وہ ہستیاں ہیں جن کو کہ شاید ہم اپنی زندگیوں میں سمجھ نہیں سکتے, لیکن راہ راست پہ رہنے کے لیے یہ جو امام علی کرم اللہ نے کہا کہ میں نے دنیا کو طلاق دی, رہے تو دنیا میں. اب ایک شام گزاری آپ نے یہودن کے باغ میں, اور اس باغ میں ساری رات امام علی کرم اللہ نے پانی بھرا, اور صبح جو ملا وہ صرف ایک مٹھی کھجوریں تھیں. مٹھی کھجوریں لے کے نبی کے پاس پہنچتے ہیں, نبی کے آگے کھجوریں رکھتے ہیں. اب پہلی محبت دیکھیے اور پھر دوسرا پیغام دیکھیے. محبت یہ دیکھیے کہ ان کھجوروں میں سے جو علی لے کر آئے ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اچھی اچھی کھجوریں نکال کے امام کی طرف کر رہے ہیں, اور جو بری کھجوریں چھوٹی کھجوریں ہیں وہ اپنی طرف کر رہے ہیں. کیا یہ سنت رسول نہ ہوا کہ اچھی چیز امام علی کے نام پہ دینی چاہیے؟ لیکن ہم یہ دنیا قائم نہیں کرتے. ہم یہ بھی تو دنیا ہے نا, یہ بھی دنیا ہے. اس کے بعد امام علی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کتنا اچھا وقت ہے مسلمانوں پہ کہ اب ہم آگے بڑھیں گے, جنگیں لڑیں گے اور آسانی ہوگی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں علی ایک وقت آئے گا, علی ایک وقت آئے گا جب ہماری زمینوں پہ کارپٹس ہوں گے, ہماری دیواروں پہ پردے لٹک رہے ہوں گے. مولا کہتے ہیں یا رسول اللہ کتنا اچھا وقت ہوگا کہ اتنی آسائش ہوگی, پھر تو عبادت کرنے کا وقت ہی بہت ہوگا. کہا تو ٹھیک, لیکن یہ گنجائش دی نبی کو فیصلہ سنانے کے لیے. کہا علی یہ وقت جو اس وقت صرف کھجوریں کھانے کا ہے یہ اس وقت سے کہیں بہتر ہے, کیونکہ اس زمانے میں لوگ ہمیں ترجیح نہیں رکھیں گے, اس زمانے میں تم میری ترجیح اور میں تمہاری ترجیح ہوں. وہ کھجوریں کھا کے حسن اور حسین کے پاس بھی تو جا سکتے تھے, وہ بھی تو. اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر جاتے ہیں, اپنی سیدہ, ایک جملہ کہہ دوں, ایک سیدہ فاطمہ کے گھر جاتے ہیں. نبی جا کے کہتے ہیں, یہ لمبی بات ہے میں چھوٹی کر رہا ہوں, جا کے نبی کہتے ہیں بیٹی سے کہ بیٹی میں تین دن سے بھوکا ہوں, جس کے صدقے میں آپ نے قیامت تک مانگنا ہے اس کی دنیا دیکھیے ذرا. وہ کہہ رہا ہے بیٹی, باپ بیٹی سے جا کے کہے, آپ کو کیسی لگتی ہے یہ بات؟ کیسی لگتی ہے یہ بات؟ میں تین دن سے بھوکا ہوں. بیٹی بھی فاطمہ سیدہ, وہ آگے سے کیا کہتی؟ کہتی بابا میں سات دن سے بھوکی ہوں, آپ کو صرف بھوک کا درد ہے, میرے دو درد ہیں, میرا جسم بھی درد کر رہا ہے اور میں بھوک سے بھی درد میں ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے حوالے اللہ نے جنت کر دی ہے. یہ دنیا اور دین کا ہے. دنیا کو آپ نے مقابلتاً دین کے سامنے کیوں کھڑا کیا ہے؟
جو دین ہے وہی دنیا ہے اور جو دنیا ہے وہی دین ہے, اس کو بانٹنے کے لیے مولوی کافی ہے, ہمیں اس میں کوشش نہیں کرنی چاہیے. یہ کال شامل کریں گے. جی ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب بلال صاحب سے بات کر سکتے ہیں؟ جی جی, آپ آن ایئر ہیں, آپ بات کر سکتے ہیں. جی کون بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سلاؤ سے حبیب الرحمان بات کر رہا ہوں. جی بات کیجیے. جی جی, السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. جی جی بات کیجیے بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حبیب الرحمان ہے, میں اپنے سید بلال صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں. جی جی, آپ کی بات وہ سن رہے ہیں اور آپ سے بات کر رہے ہیں. جی آپ بات کیجیے, آپ آن ایئر ہیں, پروگرام میں شامل ہیں. السلام علیکم اپنے سید بلال صاحب. وعلیکم السلام. اور میرا بھائی اگر ٹیلی ویژن کو بند کر کے فون پہ بات سنے گا نا تو اس کی زندگی بھی آسان ہوگی اور ہماری بھی ہو جائے گا. آپ کی بہت بہت مہربانی. پر اگر آپ معذرت چاہتا ہوں, اگر اپنا پرسنل نمبر دے دے پاکستان کا یا یہاں کا, میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کوئی پرسنل. حضور آن ایئر اپنا پرسنل نمبر دینا جو ہے وہ میرے لیے انتہائی مشکل ہوگا. میں کوشش کروں گا کہ جو نمبر دے دیتا ہوں آپ مجھے اپنا نمبر بعد میں ٹیکسٹ کر دیں. یا بڑی نامناسب سی بات لگتی ہے کہ آپ پبلکلی اپنے نمبر کو ڈکلیئر کریں. نہیں, میں یوں کیجیے گا کہ آپ پروگرام کے بعد جو ہے 12 بجے تقریباً جو ہے فون کر لیجیے گا, تو آپ اگر یہاں موجود ہوئے تو بات کر لیں گے, آپ سے بات کر لیں گے. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے. فی الحال کے لیے آپ کے پاس اگر کوئی سوال ہے بلال صاحب سے پوچھنے کے لیے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. بلال صاحب سے سوال تو بہت ہے, ان کی محبت ہی بہت پیاری ہے. ان کا جو جب پروگرام سنتا ہوں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے ان کا پروگرام دیکھ کے. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی تندرستی دے. اگر وہ مجھے نمبر اپنا دے دے میں تو میں کچھ. جی جی, یہی ہمارے پاس ایک آپشن ہے کہ آپ پروگرام ختم ہونے کے بعد کال کر لیجیے گا, اگر تب بھی موجود ہوئے یہاں پہ تو پھر آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا بھائی, بہت شکریہ. جی کور کال شامل کریں گے. ہلو السلام علیکم. جی ہلو السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. جی السلام جی. جی سعید بھائی. جی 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 ہاں جی بیٹا, ذرا میں نے بات کرنی ہے. جی جی موجود ہے, میرے ساتھ بیٹھے ہیں, بالکل آپ بات کیجیے. جی میں بریڈ فورٹ سے بول رہا ہوں, قطب صاحب سعید بول رہا ہوں. مجھے تھوڑا سا کنفیوژن سے نکالے, میں بڑے عرصے سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں اور میں اس چیز سے پریشان ہوں کہ کیا میں منافق ہوں کہ میں نے 2 کشتیوں پر پاؤں رکھا ہوا ہے. اس چیز سے مجھے نکالے, میں ایکسپلین کرتا ہوں کیونکہ آپ تو پڑھے لکھے ہیں, علم والے ہیں اور سید بھی ہیں. کیا ایسا ہے کہ ہمارا جو علاقہ ہے اس میں ایسی بات ہے کہ باپ دادا کے جو قاتل ہوتے ہیں وہ کبھی ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, اور اگر کسی رشتے دار کے ہاں باپ کا جو قاتل آ جائے تو ہم اسے بہت برا مناتے ہیں کہ تم نے ہمارے دشمنوں کو کیوں رکھا ہوا ہے. اور میں نے اکثر دیکھا ہے آپ کے پروگراموں میں کہ بہت سے ایسے پروگرام ہیں کہ آپ نے ایکسپلین نہیں کیا ہے کہ مثلا علی علیہ السلام کے, امام حسین علیہ السلام کے جو دشمن ہیں ان کا بھی ذکر ہوتا ہے, اور ان کا بھی ذکر ہوتا ہے جنہوں نے فاطمہ علیہ السلام کو ستایا ہے ساری زندگی. مثلا یا تو ہم نے کتابوں میں غلط پڑھا ہے یا ہم نے سنا اہل بیت ٹی وی سے غلط ہے. اور میں تو اہل سنت سے تعلق رکھتا ہوں لیکن بہت حد تک میں اہل بیت ٹی وی کے آل رسول کے در پہ آیا ہوں, اور بڑی خوشی سے آیا ہوں کہ یہی ہماری بخشش کا سبب ہوگا انشاءاللہ. اور اس منافقے سے نکالے کہ ہم نے آل رسول کے دشمنوں کو بھی رکھنا ہے, اور آل رسول کو بھی رکھنا ہے, حسین علیہ السلام کو رکھنا ہے, یزید کو بھی رکھنا ہے, یزید کے باپ کو بھی رکھنا ہے. مثلا کون سا راستہ ہم اپنائیں, کیونکہ منافقت اللہ کو نہیں پسند ہوتی ہے. سب سے دنیا میں بری چیز جو ہوتی ہے وہ منافقت ہے, اور منافق آدمی کی کوئی جگہ نہیں, جہنم میں بھی ہاویا اور کھاویا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ آپ تھوڑا سا زگ زیگ ہو کے چلیں اور یہ سوچیں کہ میں ایسی بات نہ کروں کہ فرقہ پرستی ہو جائے گی, لڑائی ہو جائے گی. نہیں, حق بات جو ہے علی حق کے اور علی حق کے. مثلا باقی جو ہے وہ ٹھیک ہے, آل رسول کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں, ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان غلام ہیں, حضرت علی علیہ السلام آپ کے داماد, آپ کے بھائی ہیں, وہ خاتون جنت کے سردار جو ہیں ان کے شوہر ہیں, امام حسن جو جنت کے سردار, امام حسین جنت سردار ہیں,
ان کے بابا جان ہیں، مثلا یہ تمام باتیں جن کی شادی کہاں پہ ہوئی ہے عرش پہ اور جس کے گواہ ہوتے ہیں. میں مولانا صاحب اپنا کتب صاحب میں نے طاہر القادری کے یوٹیوب پہ میں ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں، آج ٹائم بہت ہو جائے گا، میں نے وہ تقریر سنی اور آپ بھی اوپن کر کے دیکھ لیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ جب وہ روزہ رسول پہ گئے تو بی بی فاطمہ علیہ السلام کے در پہ گئے ہیں تو وہاں جا کر انہوں نے کہا ہے کہ اے بی بی آپ کا غلام کتا آیا، آپ اپنے بابا جان کو کہیں کہ آپ کے در پہ کتا آیا ہے، اس کو بخشش کا سامان کر دے. تو میرے ساتھ جو آدمی تھے انہوں نے کہا ہے کہ یہ آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں اسی ہو گئے ہیں. تو انہوں نے کہا قسم خدا کی اہل بیت کے غلام ہونے میں شی ہے تو میں آج سے شی ہوں. یہ طاہر القادری کے الفاظ ہیں. تو میں یہ آپ سے یہ الفاظ سننا چاہتا ہوں کہ آپ کس طرف ہیں، اہل بیت کی طرف ہیں یا ان کے ساتھ ہیں کہ جن کے ہم میں نے خود اہل سنت کی کتابیں پڑھی ہیں، اگر میں پاکستان آیا تو وہ کتابیں آپ کو دوں گا، وہ کتابیں دی ہیں کہ انہوں نے کیا کیا ظلم نہیں کیا ہے، انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا آل رسول کے ساتھ. مثلا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن آپ کا نمبر میرے پاس نہیں ہے، میں یہ الگ چیزیں بھی آپ سے بات کر سکتا. ایک دوسرا معذرت کے ساتھ، آپ اہل علم حضرات ہیں، جب علی علیہ السلام کا نام لیا کریں تو علی علیہ السلام ضرور کہا کریں، جب آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا کریں تو ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہا کریں. اور تھوڑا سا یہ وضاحت کر دیں کہ یہ جو درود شریف ہے اللہ اور اس کے فرشتے نبی اور اس کی آپ پہ درود شریف بھیجتے ہیں، اے ایمان والا تم بھی بھیجا کرو. یہ جو قرآن پاک میں درود شریف ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میرے پہ لنڈا درود نہ بھیجو، ابھی تک یہ اہل بیت ٹی وی والے یہ ایکسپلین نہیں کر سکے کہ درود شریف کس پہ آتا ہے، صحابہ کرام پہ آتا ہے یا اہل بیت پہ بھی آتا ہے، اہل بیت پہ آتا ہے یا صحابہ کرام پہ بھی آتا ہے. یہ بہت مشکل سوال ہے آپ کے لیے. مجھے پتا ہے بہت بہت شکریہ. جس معاشرے میں پاکستان میں رہنا ہے وہ بہت مشکل ہے، زگ زیگ معاشرہ. اوکے جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ نے ایکچولی میری زندگی بڑی آسان کر دی سوال پوچھ کے. اور پاکستان میں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، جو بات میں یہاں کہوں گا وہ میں پاکستان میں بھی کہوں گا، تو اس پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں. پہلی بات تو یہ کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بات کی جائے تو وہ بات وہی راوی کرنی چاہیے جو کہ راوی ہو. لنڈا لفظ جو ہے وہ حدیث کا لفظ ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس لیے کہنا کہ مجھ پہ لنڈا نہ بھیجو، یہ تذکرہ، یہ لفظ جو ہے یہ سلیکٹو نہیں ہے. اپنے الفاظ کو بہت سلیکٹ کرنا چاہیے جب رسول کی بات کر رہے ہو. دوسری بات یہ کہ اگر آپ ڈاکٹر صاحب کی بات کر رہے ہیں، میں تو ان کا بڑا زیادہ مرید اور ماننے والا ہوں، آپ کو تو وہ بھی پتہ ہے نا کہ جب انہوں نے لاہور میں ڈاکٹر صاحب نے نواز شریف کی مسجد میں ماڈل ٹاؤن میں بیٹھ کے جو خواب کا اظہار کیا تھا اس میں کرائے کا ذکر جو ہے وہ کس نے کس سے کیا تھا، آپ کو تو یہ بھی پتہ ہے. اس کے بعد انہوں نے ڈنائی کر دیا، آپ کو یہ بھی اس بات کا پتہ ہے. اس لیے وہ مثال دی میری خیال میں دینی چاہیے جو کہ اوتھینٹک اور ٹھیک ہو. دوسری بات یہ کہ جو تقدس اور مقام ہوتا ہے ان میں الفاظ کا چناؤ کم از کم علماء اکرام کو بہت احتیاط سے کرنا چاہیے. کتے مدینے میں ہوتے ہی نہیں ہیں، آپ کو اس بات کا کیوں علم نہیں ہے؟ اس لیے ان جانوروں کو کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرنا اور ہونا درے رسالت پہ مجھے لگتا ہے کہ یہ عالمانہ جملہ نہیں ہے، جاہلانہ جملہ ہے. اس لیے میں تو اس پہ آپ سے معذرت چاہوں گا. اب آتا ہوں میں آپ کے اصلی موضوع کی طرف. وقت ہے نا بات کرنے کا. میں اہل بیت کی محبت کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتا ہوں، اس لیے جس کو اہل بیت سے محبت نہیں ہے میرے نزدیک تو وہ ایمان کے دائرے سے ہی خارج ہے. یہ تو ہو گئی ایک اصول کی بات. مثال کے طور پہ جس نے کلمہ ہی نہیں پڑھنا اس کا اسلام سے کیا لینا دینا؟ ہو سکتا ہے وہ اسکالر ہو. جس کو اہل بیت سے محبت نہیں ہے اس کا کیا تعلق ہے دین کے ساتھ یا پھر یا تھیولوجی آف اسلام کے ساتھ؟ ایک. لیکن آپ کی بات یہ بھی ٹھیک ہے بالکل کہ ہم تک جو باتیں پہنچی ہیں وہ ذرا تھوڑی سی کمزور پہنچی ہے. اس کی وجہ یہ کہ تاریخ جو ہوتی ہے، ہسٹری جو ہوتی ہے، مثال کے طور پہ جن لوگوں نے ضیاء کا دور دیکھا ہوگا، آج کچھ لوگ ضیاء کے حق میں ہوں گے، کچھ اس کے خلاف ہوں گے. ہم اپنے زمانے میں جب ایک تاریخ دیکھتے ہیں اس کو بیان کرنے میں دو نقطہ نظر ہو سکتے ہیں. اس لیے تاریخ کو ایک نقطہ نظر سے دیکھنا جو ہے وہ شاید اتنا مناسب ہوتا نہیں ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں اور میں بڑے ایمانداری سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج مجھے کسی امام بارگاہ میں اگر مجلس پڑھنی ہونا تو میں بخاری اور مسلم سے پڑھوں گا، اور یقین کیجئے کہ سر پیٹ پیٹ کے انسان باولا ہو جائے. یہ اہل سنت کی کتابیں ہیں، یہ اہل تشیع کی، امام جعفر کی حدیثیں تو نہیں ہیں. اب رسول پاک امام علی کرم اللہ جو ہیں وہ گزر رہے ہیں اور ان کے کندھوں پہ شہزادے بیٹھے ہیں، امام حسن بیٹھے ہیں، اور سامنے سے حضرت ابو بکر تشریف لا رہے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کو چند دن ہوئے ہیں. اب غور فرمائیے اس جملے پہ، آپ نے آپ کے بیٹے کو پکڑا، امام علی کرم اللہ کے کہا کہ بیٹا جو ہے وہ مجھے گود میں دو، آپ نے اپنے گود میں لیا اور مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ تم نے دیکھا یہ تو بالکل میرے آقا جیسا ہے.
اب یہ جو آقا کی شناخت ہے یہ غلاموں کو ہونی چاہیے، یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، کہیں اگر کمی کجی ہے بھی تو میرے خیال میں کامنالٹیز کے اوپر زیادہ جانا چاہیے بجائے اس کے کہ ہم کمیوں پہ جائیں. یہ منافقت نہیں ہے، یہ اتحاد. میں نے کہاں سے سیکھا ہے؟ میں نے یہ اہل بیت سے سیکھا ہے. وہ جو امام علی، حضرت امام علی اکبر کے جو جنہوں نے مارا، 18 سال کا جوان بچہ، آپ کو پتا ہے کیسا ہوتا ہے جس کی باپ جس کی لاش اٹھائے؟ اس زین العابدین کے پاس وہ شخص آیا اور آپ سے آ کے اس نے مانگی چیزیں، آپ نے اس کو کھانا بھی دیا اور سامان بھی دیا. جاتے ہوئے امام زین العابدین سے کہتے ہیں آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے. کہا میں تجھے جانتا ہوں، میں نے تیرا چہرہ وہاں بھی دیکھا تھا. کہا تو آپ نے مجھ پہ یہ کیا احسان کیا؟ کہا وہاں تیرا ظرف تھا، یہاں میرا ظرف ہے. ہم نے امام سے سیکھا ہے یہ. امام کو جب غسل دے رہا جا رہا تھا، آپ کو کیوں علم نہیں ہے اس بات کا کہ امام کے جسم پہ نشان بھرے ہوئے تھے، نیل بھرے ہوئے تھے. صاحب نے پوچھا کہ کیا امام کو وہاں پہ مارا تھا کسی نے؟ آپ نے کہا، لوگوں نے کہا نہیں، مارا نہیں تھا. یہ غلام ان کے کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ راتوں کو چھپ چھپ کے لوگوں کو گھر غلہ اور اناج پہنچاتے تھے. ان میں کثرت سے وہ لوگ تھے جو آپ کے دشمن اور قاتلوں کی اولادیں تھے. یہ امام سے سیکھا ہے ہم نے کہ درگزر کیسے کرنا ہے، معاف کیسے کرنا ہے، درمیان کا راستہ کیوں اختیار کرنا ہے. امام حسن سے آپ نے کیوں نہیں سیکھا؟ یہ امام حسن سے کیوں نہیں سیکھا؟ امام حسین کا کربلا میں جب آپ ذکر کرتے ہیں، وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں کیونکہ ہم نے ان کی نسبت سے جنت میں جانا ہے. لیکن وہ جو وہاں سے نکلے، حج کو عمرے میں بدل کے نکلتے ہیں، تو وہ جو مقامات ہیں وہ آپ کو پتا ہے کتنے ہیں؟ 76 قیام ہیں، 76 قیام ہیں. اور ہر قیام کے اندر امام کا جو خطبہ ہے وہ شروع کس سے ہوتا ہے؟ کہ تم مجھے پہچانتے نہیں ہو، میں کون ہوں. کیا لوگ بھول گئے تھے کہ کون ہے؟ میرے خیال میں اس کا جواب ہے ہاں، لوگ بھول گئے تھے. امام کو اپنا تعارف کروانا پڑا. لیکن یہ جو سبق دیا امام نے ان 76 خطبوں میں، میرے خیال میں مجالس میں ہمیں ان کو دوبارہ سے قائم کرنا چاہیے. تیسری چیز، ہماری ماں سیدہ زینب جب نکلتی ہیں تو آپ کو پتہ ہے شام تک ان کے کتنے، 58 سے 62 تک ان کے قیام ہے جہاں کھڑے ہو کے انہوں نے کربلا کی داستان سنائی. یہ آپ تک پہنچی ہے. ہم اپنی ماں کے ان پیغامات کو اپنے جسم کا اور اپنے ذہن کا اور خیالوں کا حصہ جب تک نہیں بنائیں گے، یہ منافقت نہیں، اختلاف میں پڑیں گے. اور اس اختلاف کی وجہ سے آپ کس کو شرمندہ کریں گے؟ آپ اپنے آپ کو شرمندہ نہیں کریں گے، آپ اسلام کو شرمندہ کریں گے. جن لوگوں نے اختلاف نہ کرنے کے لیے اپنے سر کٹوا دیے، مجھے ایمانداری سے بتائیے، جس شخص نے آج نماز پڑھنی ہے، اگر اس پہ جنت واجب نہ ہونا اللہ اٹھا لے کہ کوئی جنت نہیں ملے گی نمازی کو، تو آپ نماز پڑھیں گے کبھی؟ میں کم از کم نہیں پڑھوں گا. جس شخص کو یہ بچپن میں ماں کی گود میں کہہ دیا ہو کہ تو جنت کا سردار ہوگا، اس کو نماز پڑھنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن اس نے جو نماز پڑھی تھی نا آخری، وہ خون سے وضو ہوا ہوگا یا پھر ریت سے ہوا ہوگا، کیونکہ وہاں پہ پانی موجود نہیں تھا. کیا آپ کو اندازہ ہے کہ وہ سجدہ جو امام کا ریت پہ ہوا ہوگا، کیا عرش نہیں رویا ہوگا؟ وہاں پہ چیخو پکار کیا ہوئی ہوگی؟ ہم یہ اندازہ نہیں کر سکتے، نہ ہمارے میں یہ کیفیت نہیں ہے، نہ اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم یہ کر سکیں. لیکن امام کے اس سر کاٹ کٹوانے سے سبق تو سیکھ سکتے ہیں. یہ اللہ کے آگے جھکنا ہے، یہ اختلاف میں نہیں جھکنا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں کم از کم حر ہونے کی توفیق عطا کرے. اگر ہم بے ایمان ہیں تو خدا ہماری آخرت ایمان کے اوپر کرے انشاءاللہ تعالی. میرا خیال ہے کہ ناظرین ہم ایک چھوٹے سے بریک پر جانا ہوگا. انشاءاللہ بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. اور آپ کی کالز، میں جانتی ہوں کہ آپ کالز کر رہے ہیں، لیکن ہم مختصر سے وقفے پہ جاتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں اور آپ کی مزید کال شامل کرتے ہیں. لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ.